إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون دين انسان کی بنیادی ضرورت ہے اور ایسی بنیادی ضرورت ہے جیسا کہ عقل و شعور بلکہ حقیقت میں اس سے بھی بڑھ کر اور وہ یوں یہ سب جانتے ہیں کہ کھانا پینا زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے اور کھانا پینا اگر میسر نہ آئے تو زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا ہے انسان مر جاتا ہے اور مرنا تو ہر انسان کو ہر حال میں ہے ہی انسان مر گیا تو بات ختم کھانے پینے کی ضرورت بھی ختم لیکن دین ایک ایسی ضرورت ہے کہ انسان کے فوت ہو جانے پر اس کی اہمیت ختم نہیں ہوتی زندگی میں دین سے دور اور محروم رہنے کا معاملہ رفع دفع نہیں ہوتا کل عدم نہیں ہوتا کینسل نہیں ہوتا منسوخ نہیں ہو جاتا بلکہ دین سے تعلق یا عدم تعلق کی بنیاد پر نتائج کا سامنا کرنے کا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے تو دین چونکہ انسان کی بنیادی ضرورت ہے اس کی دنیا کے لیے بھی اور اس کی آخرت کے لیے بھی اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی مکمل رہنمائی دی اپنی ضروریات کو پہچاننے کے لیے اس کا شوق اور اس کی جستجو اس کے حصول کی استعداد انسان کی فطرت میں رکھتی ہے اس کی ترغیب و تاکید اور اس کی تذکیر کے لیے انبیاء اور رسول علیہم السلام کو مبعوث فرمایا جو لوگوں کو اللہ کی آیات پڑھ کر سناتے انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے اور ان کا تزکیہ فرماتے اور صرف انسان ہی نہیں بلکہ تمام مخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے ان کی ضروریات کے حوالے سے پوری پوری ہدایت و رہنمائی دی ہے موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر فرعون کے پاس گئے جب اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا فَأْتِيَاهُ فَقُولَا إِنَّا رَسُولَ رَبِّكَ فَأَرْسِلْ مَعَنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ وَلَا تُعَذِّبْهُمْ فرمایا جاؤ اس کے پاس اور کہو کہ ہم تیرے رب کے رسول ہیں بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ جانے کے لیے چھوڑ دے اور ان کو تکلیف نہ دے قال فمن ربكما يا موسى فرعون نے کہا اے موسیٰ تم دونوں کا رب کون ہے قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى فرمایا ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو اس کی ساخت بخشی اس کی تخلیق فرمائی پھر اس کو ہدایت و رہنمائی دی اس کو راستہ بتلایا فرعون کے سوال کے جواب میں اتنا کہہ دینا ہی کافی تھا کہ اللہ ہمارا رب ہے مگر اس کے بجائے ذرا تفصیل سے جواب دیا تاکہ شاید
وہ غور و فکر کر کے نصیحت حاصل کر لے، لعلہ یتذکر او یخشا، تاکہ شاید وہ نصیحت حاصل کر لے یا ڈر جائے. اور تفصیلی جواب میں گویا اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ رب وہ ہے جو خالق ہے اور تو ایک مخلوق ہے، اور کسی مخلوق کو رب ہونے کا دعویٰ زیر نہیں دیتا. اور اس جواب میں دوسری بات یہ شامل کر دی کہ اس رب نے اپنی مخلوقات کو پیدا فرمانے کے بعد انہیں بے یار و مددگار نہیں چھوڑ دیا، بلکہ انہیں پوری پوری رہنمائی فرمائی جو کہ اس کی فطرت میں ڈال رکھی ہے. اور تو بھی اپنے رب کو پہچاننے کے لیے اپنی اس فطرت سے رہنمائی حاصل کر سکتا ہے اگر چاہے. ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدی، ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو پیدا فرمایا اور پھر اسے ہدایت دی. اس آیت کریمہ پر غور کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ اس کے اندر ایک بہت بڑی حقیقت بیان کی گئی ہے کہ جس پر غور کرنے سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور جسم و جان اور قلب و جبین اللہ کی عظمت کے سامنے بے ساختہ جھک جاتے ہیں. اس نے ہر چیز کو تخلیق فرمانے کے بعد اسے ہدایت و رہنمائی بخشی. اس ہدایت سے مراد ہدایت ایمانی نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد وہ ہدایت و رہنمائی ہے جو اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو ان کی ضروریات کی پہچان کے لیے اور ان کے حصول کی کوششوں کے لیے انسان کی فطرت میں ودیعت کر رکھی ہے. ہر مخلوق کی ضرورتیں مختلف ہیں، ان کے طریقے مختلف ہیں، اور ہر مخلوق کو اپنی ضرورتوں اور ان کے حصول کے طریقوں کا علم دیا گیا ہے، فطرت میں ڈال دیا گیا ہے. اب غور کیجئے کہ ایک نومولود اور نوزائیدہ بچہ اپنی زندگی اور بقا کے لیے اپنی خوراک اور دیگر لوازمات زندگی کو کس طرح پہچانتا ہے. بالکل نیا نیا پیدا ہونے والا بچہ جو ابھی چند منٹس پہلے دنیا میں آیا ہو، اس کے گال کو اگر ہاتھ سے چھوئیں تو جس گال کو چھوا جاتا ہے وہ اپنا منہ اس طرف کر لیتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ مجھے دودھ دیا جانے لگا ہے. اور جب فیڈر اس کے منہ میں ڈالا جائے تو وہ اس کو زبان اور تالو کے درمیان رکھ کر پریس کرتا ہے، جس سے دودھ اس کے منہ میں آنے لگتا ہے. وہ بیک وقت دودھ بھی نکل رہا ہوتا ہے اور سانسیں بھی لے رہا ہوتا ہے. یہ کتنا مشکل کام ہے. ان کو کہتے ہیں نیو بورن ریفلیکسز، یعنی وہ حرکات و سکنات جو ایک نومولود بچہ رد عمل کے طور پر بے ساختہ کرنے لگتا ہے. اب اس میں حیران کن بات یہ ہے، جو کہ کسی معجزے سے کم نہیں اور جو غور طلب بھی ہے، کہ یہ ریفلیکسز حقیقت میں ایک ٹریننگ کی نشاندہی کرتے ہیں. کسی شخص کا پہلی بار کوئی کام کرنا اور نہایت روانی کے ساتھ کرنا، نہایت مہارت کے ساتھ بلا جھجک بلا ہچکچاہٹ کرنا اور بے ساختہ کرنے کا مطلب ہوتا ہے کہ آدمی کو پہلے سے اس کا تجربہ حاصل ہے. ورنہ جب کوئی شخص پہلی بار کوئی کام کرتا ہے جس کا اسے سابقہ تجربہ حاصل نہ ہو، تو بڑا سنبھل کے ہچکچاہٹ کے ساتھ کرتا ہے، بے ساختہ نہیں کرتا، سوچ کے کرتا ہے. مگر کوئی آدمی، بلکہ کوئی بچہ، نومولود بچہ، وہ یہ کام بے ساختہ کرنے لگ جائے، تعجب ہوتا ہے. ایک نومولود بچے نے وہ تجربہ بھلا کہاں سے حاصل کیا ہوگا. یہ تو وہ ہدایت و رہنمائی ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں رکھ رکھی ہے.
जिससे इंसान अपनी बुनियादी ज़रूरतों को पहचानता है और समझता है, वरना दुनिया का कोई स्कूल, कोई कॉलेज, कोई यूनिवर्सिटी, कोई ट्रेनिंग सेंटर ऐसा नहीं है जो किसी नव मौलूद बच्चे को ये सारी बातें सिखा सके। ये सिर्फ वही ذات और हस्ती है الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى, जिसने हर चीज़ को पैदा करके फिर इसको हिदायत भी दी है, रहनुमाई भी दी है। तो जब अल्लाह ताला ने तमाम मखलूकात को, बिलखसूस इंसान को, उसकी इस मुख्तसर सी और आर्जी ज़िंदगी में जिस्मानी बका के लिए इस कदर मुकम्मल और भरपूर रहनुमाई दी है, तो वो उसको उसकी अबदी और उसकी हकीकी ज़िंदगी के बारे में बेयारो मददगार और उसे भटकता हुआ कैसे छोड़ देगा। अल्लाह ताला ने इंसान को उसकी दुनियावी, उसकी उखरवी और अबदी ज़िंदगी के लिए यकीनन पूरी पूरी रहनुमाई दी है। तो दीन इंसान की बुनियादी ज़रूरत है, उसकी दुनियावी ज़िंदगी के लिए भी और उसकी उखरवी ज़िंदगी के लिए भी। इससे हरगिज़ इनकार नहीं किया जा सकता, एराज नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसकी ज़रूरत, इसकी पहचान और उसकी तरफ मैलान और रुझान इंसान की फितरत में रख दिया गया है। जैसा कि हदीस में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मा मिन मौलूदिन इल्ला युलदु अलल फितरा, कि जो भी बच्चा पैदा होता है वो फितरत पर पैदा होता है। फअबवाहु युहव्विदानिही औ युनस्सिरानिही औ युमज्जिसानिही, फिर उसके माँ बाप उसे यहूदी, ईसाई या मजूसी बनाते हैं। ثم يقول اقرأوا فطرة الله الذي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس حوالے سے قرآن پاک کی یہ آیت پڑھ لو کہ فطرة الله الذي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله, فطرت نیچر جس پر اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو پیدا فرمایا ہے, اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ساخت بدلی نہیں جا سکتی, یہی بالکل راست اور درست دین ہے۔ جس فطرت پر اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو پیدا فرمایا ہے وہ فطرت اسلام ہے, اس میں یقیناً ہرگز ہرگز کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ اس کے علاوہ جو دوسرے عقائد و نظریات ہیں, دوسرے ادیان و مذاہب ہیں, وہ آدمی اپنے ماں باپ, اپنے ماحول اور اپنے اساتذہ سے متاثر ہو کر اپناتا ہے, مگر پیدائشی طور پر فطرت کے ذریعے جو اس کو عقیدہ دیا گیا ہے وہ عقیدہ اسلام ہے, عقیدہ توحید ہے, ایک اللہ کی پہچان ہے۔ 1400 سال پہلے جو حقیقت اسلام نے بیان کی, وہ اغیار آج اپنی تحقیق سے معلوم کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر جسٹن بیرٹ آکسفورڈ یونیورسٹی کے سینئر ریسرچر ہیں, انہوں نے مختلف عمر کے بہت سے بچوں پر ریسرچ کی اور اس کے نتیجے میں, اس ریسرچ کے نتیجے میں یہاں پہنچے کہ عقیدہ توحید, ایک اللہ پر ایمان لانا, اس کی طرف میلان اور رجحان انسان کی فطرت میں رکھ دیا گیا ہے۔ بچوں پر ریسرچ کی کہ انہیں اپنے بارے میں جاننے کی جستجو ہوتی ہے۔ جب انہیں بتایا جاتا ہے کہ تمہیں گاڈ نے پیدا کیا ہے تو فوراً اس بات کو تسلیم کر لیتے ہیں, مان جاتے ہیں۔ لیکن جب انہیں کہا جاتا ہے کہ انسان بس یوں ہی اچانک ہی اور بخود بخود پیدا ہو گیا ہے تو وہ اس بات کو تسلیم نہیں کرتے۔ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی فطرت ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو پیدا فرمایا ہے, اس میں ہرگز کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ تو جہاں ایک طرف یہ حقیقت ہے کہ دین انسان کی بنیادی اور فطری ضرورت ہے, وہاں دوسری حقیقت یہ بھی ہے کہ لوگوں کی اکثریت اس حقیقت کو جانتی ہی نہیں ہے, اس سے واقف ہی نہیں ہے۔ ولیکن اکثر الناس لا یعلمون,
اس حقیقت سے لوگوں کی اکثریت ناواقف ہے، اور ادھر یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ لوگوں کی غالب اکثریت دین کو پسند ہی نہیں کرتی، اسے نفرت کرتی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں لقد جئناکم بالحق ولکن اکثرکم للحق کارہون، ہم تو حق تمہارے پاس لے آئے مگر تم میں سے اکثر لوگ اسے ناپسند کرتے ہیں، اس سے نفرت کرتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ دین انسان کی ضرورت ہونے اور فطرت میں اس کی طرف میلان اور رجحان ہونے کے باوجود لوگ اسے ناپسند کیوں کرتے ہیں، اس سے نفرت کیوں کرتے ہیں؟ تو دین کو ناپسند کرنے کی متعدد وجوہات ہیں، جن میں سے چند ایک یہ ہیں کہ بنیادی طور پر انسان پابندیوں کو ناپسند کرتا ہے، اور دین تو سارے کا سارا ہے ہی پابندیوں کا نام، اور جس نے پیدا کیا ہے، جس نے جسم اور جان عطا کی ہے، جس نے عقل دی ہے، جس نے قوت گویائی دی ہے، قوت سماعت دی ہے، قوت بصارت اور قوت شامہ دی ہے، جس نے صحت و تندرستی دی ہے، جو رزق دیتا ہے، جو دولت دیتا ہے، جو اولاد دیتا ہے، جو خوشیاں دیتا ہے، اور جس نے پوری کائنات انسان کے لیے مسخر کر دی ہے، اس کا حق بنتا ہے کہ وہ جو چاہے پابندیاں لگائے۔ تمہیں منظور نہیں ہے، نہ صحیح، اس کی دی ہوئی ساری چیزیں واپس کر دو اور لے آؤ جہاں سے آزادی ملتی ہے۔ ایک وفادار، احسان مند اور فرما بردار بندے کے لیے یہ دنیا آزادی کی جگہ ہرگز نہیں ہے، بلکہ جیل اور قید خانہ ہے۔ الدنیا سے جل المؤمن و جنت الکافر، یہ دنیا بندہ مومن کے لیے جیل اور قید خانہ ہے، اور قید خانے میں کسی قیدی کی مرضی کا بھلا کیا تصور ہے؟ وہاں تو سراسر پابندی ہی پابندی ہوتی ہے، کھانا پینا، سونا جاگنا، اٹھنا بیٹھنا، گفتگو کرنا، ہر چیز پر پابندی ہوتی ہے۔ یہی حال ایک فرما بردار اور احسان مند مسلمان کا ہے، سچے مسلمان کا ہے۔ لہذا ایک سچے وفادار اور احسان مند مسلمان کا شیوا یہ ہونا چاہیے، جیسا کہ امام سفیان ثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان استطاعت الا تحک راسک الا باثر ففعل، اگر تم یہ کر سکو کہ تمہیں سر کھجانے کی اگر حاجت ہو تو وہ بھی کسی دلیل کے ذریعے کرو تو کر گزرو۔ ایک ایک بات کے لیے، ایک ایک قدم اٹھانے کے لیے تمہیں دلیل ڈھونڈنی چاہیے قرآن و حدیث سے، اللہ کی طرف سے۔ تو بات ہو رہی تھی کہ دین کو ناپسند کرنے کی جو وجوہات ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے کہ انسان فطری طور پر پابندیاں پسند نہیں کرتا، اور اسلام چونکہ سراسر پابندیوں کا نام ہے، اس لیے وہ اس سے راہ فرار اختیار کرتا ہے، اس سے بھدکتا ہے، اور ایسا بھدکتا ہے جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں فما لهم عن التذکرة معرضین، انہیں کیا ہو گیا ہے کہ نصیحت سے منہ موڑ رہے ہیں، کأنهم حمر مستنفرہ، گویا کہ وہ بدکے ہوئے گدے ہیں، فرت من قسورہ، جو شیر سے ڈر کر بھاگے ہوں۔ یعنی جب ان سے دین کی بات کی جاتی ہے، جب انہیں کوئی نصیحت کی جاتی ہے، تو حق سے یوں اعراض کرنے لگتے ہیں جیسے وہ وحشی خوف زدہ گدے ہوں جو شیر سے ڈر کر بھاگے ہوں۔ تو دین کو ناپسند کرنے، اس سے نفرت کرنے کی ایک وجہ یہ ہے کہ انسان پابندیوں سے گھبراتا ہے، اور کچھ اس میں سستی، کاہلی اور کسل بھی کی بیماری بھی اسے لاحق ہوتی ہے۔ دین کو ناپسند کرنے، اس سے نفرت کرنے کی ایک بہت بڑی وجہ جو بہت مشہور ہے، وہ ہے شیاطین کا انسان کو ورغلانا، بہکانا اور انہیں اکسانا۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں وَإِنِّي خَلَقْتُ عَبَادِي حُنَفَاءَ كُلَّهُمْ، کہ میں نے اپنے تمام بندوں کو ایک ہی فطرت پر دین کی طرف میلان اور رجحان رکھنے والا پیدا کیا۔
وانهم اتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم، مگر شیطان شیاطین ان کے پاس آئے اور انہیں ان کے دین سے اچک لیا، اس سے موڑ دیا۔ شیاطین کس طرح انسان پر حملہ آور ہوتے ہیں اور کن کن راستوں سے، کن کن ہیلوں اور طریقوں سے انسان کو بہکانے کی اور گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، قرآن و حدیث میں بہت تفصیل کے ساتھ یہ بیان کیا گیا ہے۔ بس اتنا جان لیجئے کہ وہ شیاطین انسان کو بہکانے اور گمراہ کرنے کا کوئی موقع ضائع نہیں جانے دیتے۔ وہ انسان کی زندگی کے تمام شعبوں میں آتے ہیں اور انسان کو بہکانے کی کوشش کرتے ہیں، جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ان الشیطان یحضر احدکم عند کل شیء من شأنہ حتی یحضرہ عند طعامہ، کہ شیطان تم میں سے ہر آدمی کے پاس اس کی زندگی کے ہر معاملے میں آتا ہے، اسے گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، حتیٰ کہ کھانے کے معاملے میں بھی آتا ہے۔ اسی طرح دین سے ناپسندیدگی اور نفرت کی ایک وجہ خواہشات کی پیروی بھی ہے۔ خواہشات نفس دین سے دوری اور نفرت کا ایک نہایت ہی خطرناک سبب ہے، کیونکہ خواہشات نفس انسان کو اس بات کا احساس ہی نہیں ہونے دیتی کہ وہ کوئی غلط کام کر رہا ہے یا حق کو چھوڑ کر، دین کو چھوڑ کر اپنی خواہشات پر عمل کر رہا ہے۔ حق، دین اور خواہشات، یہ دو متصل چیزیں ہیں، جیسے کہ قرآن پاک میں بہت وضاحت سے بیان کیا گیا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں، یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوى فیضلک عن سبیل اللہ، اے داؤد، ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا ہے، لوگوں میں حق کے مطابق فیصلے کرو اور خواہشات کی پیروی نہ کرو، کہ خواہشات کی پیروی تمہیں دین سے گمراہ کر دے گی، بھٹکا دے گی۔ اور ایک جگہ فرمایا، فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ لوگ آپ کی بات نہیں مانتے تو جان لیجئے کہ یہ محض اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں۔ اور ایک جگہ فرمایا، ومن اضل، اس کے بعد فرمایا، من اضل ممن اتبع هواه بغیر الهدى هدى من اللہ، کہ اس شخص سے بڑھ کر گمراہ کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی رہنمائی کے بغیر اپنی خواہشات کی پیروی کرے۔ تو خواہشات نفس دین سے نفرت کا ایک انتہائی خطرناک سبب ہے۔ اسی طرح دین سے نفرت کے اسباب میں سے، بڑے اسباب میں سے ایک سبب دنیا کی کشش بھی ہے، کہ دنیا کی کشش بڑے سے بڑے انسان کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے، چنانچہ انسان دین سے دور ہو جاتا ہے۔ اس کو بھی قرآن پاک میں بہت تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں، وَلَوْلَا أَن يَكُونَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً، اگر اس بات کا ڈر اور خطرہ نہ ہوتا کہ سارے کے سارے لوگ ایک ہی روش پر چل نکلیں گے، لَجَعَلْنَا لِمَن يَكْفُرُ بِالرَّحْمَنِ لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِّن فِضَّةٍ وَمَعَارِجَ عَلَيْهَا يَظْهَرُونَ، تو ہم کافروں کے گھروں کی چھتیں، ان کی سیڑھیاں، ان کے دروازے سب سونے چاندی کے بنا دیتے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر یہ ڈر نہ ہوتا کہ دنیا کی اس کشش سے مسلمان بھی کافر بن جائیں گے تو ہم کافروں کو اتنی دولت دیتے۔ تو دنیا کی کشش انسان کو دین سے ہٹا دیتی ہے، اور ایسا ہٹاتی ہے کہ آہستہ انسان اس سے نفرت کرنے لگتا ہے۔ تو دین سے نفرت کی اور بہت سی وجوہات ہیں۔ دین کو ناپسند کر کے، اس سے نفرت کر کے اور اسے پسے پشت ڈال کر اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ کامیاب ہو گیا ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ دین کو ترک کرنے اور پسے پشت ڈالنے سے کوئی نقصان نہیں ہوتا، تو یہ اس شخص کی نادانی ہے۔ حقیقت میں دنیا میں جو بھی فتنہ و فساد برپا ہے، دین سے دوری کی وجہ سے ہی ہے۔ قرآن و حدیث میں اس بات کو بھی بڑی وضاحت سے بیان کیا گیا ہے، جب حق دب جاتا ہے، خواہشات غالب آ جاتی ہیں،
حق خواہشات کے پیچھے چلنے لگ جاتا ہے تو پھر دنیا میں فساد پیدا ہوتا ہے، فتنے پیدا ہوتے ہیں، دنیا میں ہر قسم کا بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں ولم اتبع الحق اهواهم لفسدت السماوات والارض من فيهن، اگر حق لوگوں کی خواہشات کے پیچھے لگ جائے تو زمین آسمان کی ہر چیز، زمین و آسمان اور زمین و آسمان کی ہر چیز، اس میں فساد اور بگاڑ پیدا ہو جائے۔ بلاتیناہم بذکرہم فہم عن ذکرہم معرضون، ہم تو ان کا ذکر لے کے آئے ہیں، وہ اپنے ہی ذکر سے اعراض کر رہے ہیں۔ تو دین انسان کی بنیادی ضرورت ہے، دین سے نفرت کے بہت سارے اسباب ہیں جن میں سے بڑے بڑے اسباب کا ذکر کیا، اور دین سے دوری اور اسے پسے پش ڈالنے کے بہت بڑے بڑے نقصانات ہیں۔ دنیا میں جو بھی فتنہ و فساد برپا ہوتا ہے وہ دین سے دوری اور اس سے بڑھ کر دین سے نفرت کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اگر محض بے عملی ہی ہو تو نقصانات اس کے بھی ہیں مگر کم ہیں، لیکن جب دین سے دوری اس حد تک پہنچ جاتی ہے کہ دین سے نفرت ہونے لگ جائے بلکہ اس سے دشمنی شروع کر دی جائے تو پھر دنیا فتنہ و فساد سے بھر جاتی ہے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب انه هو الغفور الرحيم۔